الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام گزشتہ جمعہ کو ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا قافلہ 8 ربیع الاول پیر کے دن سن نبوی 14 کہو یا سن ہجری 1 کہو 23 ستمبر عیسوی سن 622 کو کوبا کی بستی میں پہنچا. یہ کوبا ایک کنواں کا نام تھا اور اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس بستی کو کوبا کہا جاتا ہے. مدینۃ المنورہ سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. تو آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوبا بستی پر پہنچے ہیں تو وہاں قبیلہ بنی عمر ابن عوف کے سردار حضرت کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان پر آپ رکے. یہ بڑی عمر کے صحابی ہیں, اس وقت ان کی عمر بڑی ہو چکی تھی اور اللہ کے رسول کی آمد کے کچھ ہی دنوں کے بعد کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اور آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ حبیب بن اساف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ٹھہرے. ایک قول یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اترے, لیکن زیادہ قوی قول یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اترے. ترکوں نے ان دونوں مکانوں کو حضرت کلثوم بن ہدم اور حضرت سعد بن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کے مکانوں پر یادگار کے لیے کبے بنائے تھے. کبے کہتے ہیں گنبد کو یادگاری کے طور پر, لیکن اب تو اتنی صدیاں گزر چکی, اب یہ سارے کے سارے مکانات اور یہ کبے یہ تاریخ کی زینت بن گئے, اب تو کچھ ہے نہیں وہاں پر. خیر, اب کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر تشریف لاتے تو حضرت سعد بن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر مردانہ نشست ہوتی تھی, یعنی مردوں کا وہاں پر جمع ہونا ہوتا تھا, اور رات کی مجلس بھی اسی گھر کے اندر رکھی تھی, یعنی اسی گھر کے اندر ہوتی تھی. اور بات دراصل یہ تھی کہ سعد بن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کنوارے تھے, شادی نہیں ہوئی تھی, آپ کی بیوی بھی نہیں تھے, بچے بھی نہیں تھے, اس لیے رات کی مجلس اور مردانہ نشست یہ ساری کے ساری اس مکان میں ہوتی تھی. اور وہ مہاجرین صحابہ جو ہجرت کر کر مدینۃ المنورہ آئے تھے ان میں بھی جو کنوارے تھے اور جن کے ساتھ اپنی بیویاں نہیں تھی,
وہ بھی سعد ابن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اترتے تھے، اس لیے ایسا گمان ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی سعد ابن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اترے ہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اترے. الگرد یہ مکان جو سعد ابن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا وہ کنواروں کا مکان کہلاتا تھا، بغیر شادی شدیہ کا مکان، ہماری زبان میں جس کو کہتے ہیں کہ وانڈا آشرم، الگرد اس مکان کا نام ہی مشہور ہو گیا تھا. اب یہ ضمناً ایک بات میں عرض کر دوں کہ یہ سعد ابن خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے غزوہ بدر کے موقع پر باپ اور بیٹے کے درمیان میں قرا اندازی ہوئی کہ کون جہاد میں جائے گا. سعد کہہ رہے تھے میں جاؤں، والد محترم خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے تھے میں جاؤں، اس پر قرا اندازی ہو رہی تھی، جانے میں قرا اندازی ہو رہی ہے گھر پر رکنے میں نہیں، کہاں جانے کے اندر قرا اندازی ہو رہی ہے، ہمارا معاملہ اس سے برعکس ہے. اگر اس کی جگہ پر ہم ہوتے تو ہم رکنے پر قرا اندازی، کون رکے گا، کون جان کا خطرہ لے کر کون جائے، تو یہاں جانے میں قرا اندازی ہو رہی. قرا اندازی کہتے چٹھیوں کا الاڑنا یا ڈرا. الگرد قرا اندازی کی گئی، قرے کے اندر بیٹے کا نام نکلا حضرت سعد کا. جب حضرت سعد کا نام نکلا تو والد محترم نے فرمایا بیٹے تیری جگہ پر مجھے جانے دے. تو حضرت سعد نے کیا ہی بہترین جواب دیا. حضرت سعد فرماتے والد محترم کہ جنت کے علاوہ کا کوئی معاملہ ہوتا تو میں آپ کے حوالے کر دیتا، جنت کے علاوہ کی کوئی بات ہوتی تو اس معاملے میں آپ جو کہتے ہیں وہ میں کر لیتا. حضرت سعد غزوہ بدر کے اندر شریک ہوئے اور شہید ہو گئے، اور شہید ہو گئے، اور ان کے والد محترم حضرت خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد کے اندر شریک ہوئے اور شہید ہو گئے. یعنی ان لوگوں کے نزدیک وطن کا چھوڑنا، بیوی بچوں کا چھوڑنا، اپنی جان کا دے دینا دین کے خاطر بہت ہی معمولی ہے، معمولی تھا جیسا کہ ہمارے نزدیک دنیا کے خاطر یہ سب ہوتا ہے. الغرض آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوبا کی بستی میں اتر کر سب سے پہلا جو کام کیا وہ ایک مسجد کی تعمیر کی. سب سے پہلے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتھر اٹھایا اور قبلہ رخ پتھر کو رکھا، اس طریقے سے مسجد کی تعمیر شروع ہوئی. اس کے بعد حضرت ابوبکر نے پتھر رکھا، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پتھر رکھا، یہاں تک کہ صحابہ کرام پتھر لاتے رہے اور مسجد کی تعمیر شروع ہو گئی. مسجد کی تعمیر شروع ہو گئی، کبھی بھاری پتھر کے بنا پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات پتھر کو اٹھاتے وقت پیٹ کا سہارا لیتے تھے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اللہ کے رسول سے فرماتے تھے اللہ کے محبوب آپ رہنے دیجئے ہم کام کر دیں گے، لیکن نہیں، آپ نے قبول نہیں کیا، مسجد کی تعمیر میں خود حصہ لیا، مسجد کی تعمیر میں خود حصہ لیا. بعض مورخین فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی پتھر کو لے کر آتے، کوئی صحابی سامنے مل جاتا، وہ صحابی مطالبہ کرتے، اللہ کے رسول وہ پتھر اس کو دے دیتے، اس کی جگہ پر اور کوئی بھاری پتھر اٹھا کر لے آتے، لیکن تعمیر میں شریک رہے. الغرض یہ مسجد تو تعمیر ہوئی اور تاریخ اسلام کی سب سے پہلی مسجد، سب سے پہلی مسجد جس کا نام ہے مسجد کوبا. کیا نام ہے؟ مسجد کوبا. تو آقا کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بھی اس تعمیر کے اندر شریک ہوئے. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ جو بڑے شاعر تھے وہ بھی اس تعمیر کے اندر شریک تھے. لیکن جب آدمی جب کوئی کام کرتا ہے تو تھکن کے وقت کچھ گنگناتا ہے، حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی کچھ گنگناتے تھے. افلح من یعالج المساجد ویقرأ القرآن قائما وقائدا.
حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ شعر پڑھتے جاتے تھے، کامیاب ہے وہ آدمی جو مسجد کی تعمیر کرتا ہے، کامیاب ہے وہ آدمی جو مسجد کی تعمیر کرتا ہے، افلح من یعالج المساجد ویقرا القرآن قائما وقائدا، اور جو اٹھے بیٹھے قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے۔ میرے آقا اس قافیے کو سنتے عبداللہ بن رواحہ کا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ دے دیتے تھے، الگرد یا مسجد کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا۔ اب یہ مسجد کی تعمیر کا کام شروع ہوا، پہلے یہ بتا دوں آپ کے سامنے کہ ہجرت کر کر یہ قافلہ جب مدینہ المنورہ پہنچا ہے تو اس وقت ان لوگوں کے اندر دو خوشیاں ایک ساتھ جمع تھی۔ ایک خوشی تو یہ تھی کہ کفار مکہ کے ظلم کا سلسلہ ختم ہو گیا، جو مظالم مکہ کی زندگی میں سے وہ ختم ہو گیا، اور دوسری خوشی اس بات کی تھی کہ اسلامی حکومت قائم ہو گئی، اسلامی حکومت، اور اس کا عملی مظاہرہ یہ ہوا کہ آقا نے اپنے دست مبارک سے اپنے پیارے ہاتھ سے ایک مسجد کی تعمیر شروع کی۔ تو یہ مسجد کوبا جہاں پر تعمیر ہوئی ہے اور جہاں پر آج بھی ہے، وہ دراصل حضرت کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مربت تھا۔ مربت کس کو کہتے ہیں؟ مربت اسے کہا جاتا ہے کھجوروں کی سکھانے کی جگہ کو، کہ جہاں حضرت کلثوم اپنی کھجوروں کو سکھایا کرتے تھے، تو اسی مربت کے ٹکڑے کو حضرت کلثوم بن ہدم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس جگہ پر مسجد کی تعمیر کیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر شروع کی۔ یہی وہ مسجد ہے کہ جس کی شان کے اندر قرآن کریم کی آیت ہے، لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ لِلتَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ۔ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مسجد کے جس کی بنیاد اخلاص کی بنیاد پر ڈالی گئی ہے، تقویٰ پر ڈالی گئی ہے، آپ اس میں کھڑے رہیے، یعنی کہ جس کی بنیادی اخلاص پر ڈالی گئی ہے اور جس کی بنیاد آقا نے اپنے ہاتھ سے ڈالی ہو، وہ مسجد کہ جس مسجد کو سنگ بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ملی ہو، وہ فخر سب سے پہلے مسجد قبا کو نصیب ہوا۔ مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصا، ان تین مساجدوں کے بعد سب سے زیادہ افضل تمام مساجدوں میں مسجد قبا ہے۔ کون سی؟ مسجد قبا ہے۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ مدینہ المنورہ میں ہر سنیچر کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قبا کی زیارت کو جایا کرتے ہیں۔ آپ کے ساتھ کبھی حضرت ابوبکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر صحابہ کا بھی یہ معمول رہا، رمضان المبارک کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 70ویں روزے کو 70ویں تاریخ کو مسجد قبا صبح سویرے تشریف لے جاتے تھے۔ یہ محبت مسجد قبا سے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ آئے، اللہ کے رسول نے فرمایا جاؤ مسجد تقویٰ تشریف لے جاؤ۔ کیا کہا؟ مسجد تقویٰ تشریف لے جاؤ، کیونکہ اس مسجد کا ایک نام مسجد تقویٰ بھی ہے۔ قرآن خود کہہ رہا ہے لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ لِلتَّقْوَى، اس سے پتا چلا کہ اس مسجد کا ایک نام مسجد تقویٰ بھی ہے۔ تو میرے محبوب نے فرمایا جاؤ مسجد تقویٰ تشریف لے جاؤ۔ جب صحابہ مسجد تقویٰ کی طرف چلتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو، ایک ہاتھ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر رکھتے ہیں، ایک ہاتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر رکھتے ہوئے چلتے ہوئے مسجد قبا پہنچتے۔ تو یہ مسجد قبا ہے جس کی فضیلت انشاءاللہ آگے بیان کروں گا۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اس آیت کریمہ سے اور اس طریقے سے، اس واقعے سے پتہ یہ چلتا ہے کہ مسجد تقویٰ سے مراد مسجد قبا ہے۔
اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں، المسجد الذي اسس على التقوى من اول يوم هو مسجد قباء، کہ میرے محبوب نے فرمایا وہ مسجد کے جس کی بنیاد تقوی پر ڈالی گئی وہ مسجد قباء ہے۔ اس روایت سے بھی پتہ یہ چلتا ہے کہ مسجد تقوی سے مراد مسجد قباء ہے، لیکن بعض مورخین کہتے ہیں کہ مسجد تقوی سے مراد مسجد نبوی ہے۔ کیا کہا؟ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ خیر، دلائل دونوں فریقین کے پاس اپنے پاس ہے۔ انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا کہ دو صحابی رسول کے درمیان میں اختلاف رائے ہو گیا، رائے میں اختلاف ہو گیا۔ ایک صحابی یہ کہتے تھے کہ مسجد تقوی سے مراد، یعنی کہ جس اس آیت کریمہ میں جس مسجد کی تعریف کی گئی ہے وہ مسجد قباء ہے، وہ قبیلہ ہے عمرو ابن عوف کے آدمی تھے، اور ایک صحابی جو اور قبیلے کے آدمی تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس آیت کریمہ میں جس مسجد کی تعریف کی گئی ہے اسے مسجد نبوی مراد ہے۔ اب دونوں کا نزاع، اختلاف رائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا ھذا، کیا فرمایا؟ ہوا ھذا، کہ یہ میری مسجد مراد ہے، یعنی مسجد نبوی۔ وفی ذلک خیر کثیر، اور فرمایا کہ اس مسجد میں، مسجد قباء میں اللہ نے خیر و برکت رکھی ہے۔ کیا فرمایا؟ خیر و برکت رکھی ہے۔ امام علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تابعین میں سے اور تبع تابعین کے ایک گروہ میں سے امام شابی، امام حسن بصری کے اقوال کو نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ سے مسجد قباء ہی مراد ہے، مسجد قباء ہی مراد ہے۔ اور یہ حدیث شریف جو اس آیت کریمہ کے سامنے ٹکرا رہی ہے اور حدیث اس میں خلاف معلوم ہوتی ہے، خلاصہ کلام علامہ نے یہ لکھا کہ بات دراصل یہ ہے کہ مسجد قباء کی بنیاد اگر تقویٰ کی بنیاد پر ڈالی گئی ہے تو مسجد نبوی تو اس سے کہیں زیادہ شرف حاصل ہے، تو بدرجہ اولا تقویٰ کی بنیاد پر ہوگی۔ تو خلاصہ کلام یہ نکلا کہ اس آیت کریمہ کی فضیلت میں دونوں مساجد صادق آتی ہے کہ یہ دونوں مسجدوں کی بنیاد تقویٰ پر ڈالی گئی ہے۔ یہ تو خلاصہ ہے کلام ہوا۔ اب میں نے حدیث وہاں پر چھوڑی تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ حدیث کیا ہے؟ المسجد الذي اسس على التقوى من اول يوم من اول يوم هو مسجد قباء۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسجد کی تقویٰ کی بنیاد پر ڈالی گئی ہے وہ مسجد قباء ہے۔ آگے فرمایا وقال اللہ تعالی فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، کہ اس میں ایسے آدمی ہیں جو طہارت کو پسند کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ پاک رہنے والوں کو محبوب رکھتا ہے، ناپاکیوں کو اللہ نہیں رکھتا۔ ہمارے نوجوانوں کا بڑا شکوہ یہی ہے، جب کی نماز کی دعوت دو ان کو تو کہیں کپڑے اچھے نہیں ہیں، اللہ تو پاکی کو پسند کرتا ہے، ناپاکی کو پسند نہیں کرتا۔ تو اللہ یہاں پر اس قبیلے کی اور ان لوگوں کی تعریف کر رہا ہے کہ جس قبیلے کے پہلے نمازی قبیلہ ہے عمر ابن عوف کے لوگ بنے، اور جس کا پہلا امام حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے، اس کے پہلے امام حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے۔ تو اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قباء تشریف لائے اور اس قبیلہ سے پوچھا کہ تمہاری ایسی کون سی پاکیزگی ہے کہ جس کی تعریف قرآن کریم کر رہا ہے، جس کی تعریف قرآن کریم کر رہا ہے۔ تو قبیلہ کے لوگ کہنے لگے کہ ہو سکتا ہے کہ اس پاکیزگی کے بنا پر ہماری تعریف ہوئی ہو کہ ہم استنجا کے بعد پہلے ڈھیلا استعمال کرتے ہیں پتھر، اور اس کے بعد پانی سے استنجا کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں بس یہی وہ چیز ہے، ہاں بس یہی وہ چیز ہے کہ جس کے بعد، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں تمہاری تعریف کی ہے۔ تو پاکیزگی کو اختیار کرنا چاہیے، ناپاکی سے دور رہنا چاہیے۔ اللہ مجھے میری بھی حفاظت فرمائے، ہم تمام کی حفاظت فرمائے۔ اب مختصر طور پر اس مسجد کی فضیلت کو میں بیان کر دوں، پھر اپنی بات کو میں ختم کر دوں گا۔
عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء كل سبت ماشيا وراكبا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر سنیچر کو مسجد قباء میں تشریف لاتے تھے چل کر اور سواری پر, کبھی چل کر کبھی سواری پر. تو معزز سامعین کرام, یہاں پر ایک بات میں عرض کر دوں کہ جن لوگوں کو یہ سال حج اور عمرہ کے لیے جانا ہے, اللہ ہم تمام کو پہنچائے, تو کم از کم مدینۃ المنورہ میں پہنچ کر مسجد قباء کی زیارت کرنی چاہیے, اور دین وہ اختیار کرے جو نبی نے اختیار کیا. یہ بخاری شریف کی روایت ہے, یہ کوئی ضعیف روایت نہیں ہے, بخاری شریف کی روایت ہے. دین وہ اختیار کرے جو نبی نے کیا, اور نبی نے کون سا دین اختیار کیا بھائی؟ سنیچر کا. تو موقع ملے تو سنیچر ہی کو اس مسجد کی زیارت کے لیے جانا چاہیے. اب جو جملہ ہے ماشین و راکبہ, اللہ کے رسول کبھی چل کر گئے کبھی سواری پر گئے. اب دیکھیں ہمارے حجاج کی وہاں نظر جیب پر رہتی ہے, کس پر رہتی ہے؟ پانچ ریال جانے کے, پانچ ریال آنے کے. انڈین روپیز 120, او کیا ہوتا ہے انڈین روپیز 120, بہت مشکل, کیوں خاموں کھا جا رہے؟ نہیں نہیں, اتباع محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں جانا چاہیے, پیسوں کی طرف نظر ہماری نہیں ہونی چاہیے. اور بعض لوگ چھوٹنے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طریقہ تو چل کے بھی جانا ہے نا, چلو نا چل کر جانے کی سنت پر عمل کر لے تو پیسے بھی بچ جائیں. اللہ تو دل کو جانتا ہے, اللہ دل کو جانتا ہے کہ تیرا یہ چلنا نبی کی اتباع میں ہے یا پیسے کو بچانے کی نیت میں. نبی کی اتباع کے اندر ہے یا پیسوں کے بچانے کی وجہ سے ہے. تو کبھی چل کر جائے, کبھی سواری پر جائے, تاکہ آقا کی دونوں سنت پر عمل ہو جائے. اور جب چل کر جائے اس وقت بھی پیسے بچانے کی نیت نہ ہو, نبی کی اتباع کی نیت ہو, نبی کی اتباع کی نیت ہو. تو دونوں طریقے سے آسانی. دیکھو یہ میرا نبی رحمت للعالمین بن کر آیا تھا, یہ اس کی ایک رحمت کا نظارہ ہے کہ کچھ وہ لوگ بھی ہوں گے بےچارے کہ جو معذور ہوں گے, جو چل نہ سکے وہ سواری پر جائے, وہ بھی میری سنت پر عمل کر لے. اور کچھ وہ لوگ ہوں گے کہ جن کے پاس خرچ کے پیسے بھی نہیں ہوں گے تو وہ چل کر بھی جا سکتے ہیں. اگر میں سواری پر ہی گیا ہوتا تو میرا وہ امتی سوچتا رہتا کہ میرے پاس تو روپیے نہیں ہے, میں کہاں سواری بندھاؤں اور کہاں سواری پر ہو کر میرے ایک نبی کے طریقے کو زندہ کروں. چلو چل کر چلا جاتا ہوں, تو چلنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ سنت کا ثواب عطا فرما دیں گے. ایک روایت میں آیا ہے الصلاۃ فی مسجد قباء کعمرۃ, فرمایا کہ مسجد قباء کی نماز ایک عمرے کا ثواب رکھتی ہے. کتنا؟ ایک عمرے کا. اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم کی نظر اور ہماری نظر میں ایک فرق ہے. ہماری نظر نیچے اور جیب میں رہتی تھی, اور صحابہ کی نظر اوپر اور آخرت میں رہتی تھی. ہماری نظر دنیا پر اور صحابہ کی نظر آخرت پر رہتی تھی. کیسے؟ دیکھیے, اور صحابہ کی نظر جہاں پر نیچی رہتی تھی وہاں ہماری نظر اوپر رہتی ہے. صحابہ کی نظر غیر محرم کو سامنے آتے ہوئے دیکھ کر نیچی ہو جاتی تھی, ہماری نظر وہاں پر اوپر ہو جاتی, ہماری نظریں وہاں پر اوپر ہو جاتی ہے, صحابہ کی نظر وہاں پر نیچی رہتی تھی. اور اس مسئلے کے اندر اتباع محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں صحابہ کی نظر ہمیشہ آخرت پر رہی ہے, دنیا پر نہیں رہی, اور ہماری نظر ہمیشہ دنیا پر رہی آخرت پر نہیں رہی. ابن ماجہ شریف کی روایت میں آپ کو سناتا ہوں, من تطہر فی بیتہ, کہ جو آدمی اپنے گھر سے وضو کر کر نکلا, ثم اتا مسجد قباء, پھر مسجد قباء پر آیا, فصلی فیہ صلاۃ, اور اس نے نماز پڑھی, فرمایا کان لہ کاجر عمرۃ, اس آدمی کو ایک عمرے کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کا. کتنا بہترین ثواب, ہاں, صرف دو رکعت پڑھنے پر اللہ وہ ثواب دے رہا ہے, ایک عمرے کا ثواب دے رہا ہے. دیکھیے پہلی میں نے روایت بیان کی, اس روایت میں گھر کی قید نہیں ہے, تو یہاں بھی رحمت للعالمین کی رحمت کا نظارہ دیکھیے. وہ معذورین بھی ہوں گے بےچارے جو اپنے گھر سے وضو کر کر وہاں پہنچ نہیں سکتے, ایسے معذور بھی ہوتے ہیں بےچارے کہ جن کا وضو زیادہ نہیں ٹکتا, تو ان کے لیے بھی رعایت کہ جاؤ وہاں جا کے وضو کر لو پھر نماز پڑھ لو, ثواب عطا فرما دیں گے.
اور لیکن کرنا یہ چاہیے کہ جس ٹھکانے پر ہمارا اتارا ہوا ہے وہاں سے وضو کر کر جائے اور وہاں سے وضو کر کر وہاں پر نماز ادا کرے. ہمیں ہمارا نظر کا زاویہ بدلنے کی ضرورت ہے کہ اس میں اتباع محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہو رہا ہے. ایک شاعر نے بڑا عمدہ جملہ کہا ہے, محمد کے طریقے پر قدم, محمد کے طریقے سے قدم جو بھی ہٹائے گا کبھی منزل کو نہ پائے گا, کبھی رستہ نہ پائے گا. بات دراصل یہ ہے کہ طریقہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم چھوڑیں گے تو نہ کبھی ہم منزل پر پہنچ سکیں گے, نہ کبھی ہم صحیح راستے پر پہنچ سکیں گے. اب دیکھو صحابہ کی نظر کیسی تھی, میں آپ کو سناؤں. امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ مسجد قبا پر تشریف لے گئے, وہاں جا کے دیکھا تو مسجد قبا میں کوئی زیارت کرنے والا نہیں تھا. امیر المؤمنین فرمانے لگے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم خدا پاک کی یہ وہ مسجد ہے کہ جس مسجد کی تعمیر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شریک رہے ہیں اور وہ منظر میرے سامنے ہے. قسم خدا پاک کی یہ مسجد دنیا کے کسی بھی کونے پر ہوتی, کسی پیگوشے پر ہوتی تو اس مسجد کی زیارت کے لیے ہم ہمارے اونٹوں کے کلیجے کو پھنا کر دیتے. کسی بھی کونے پر ہوتی اونٹوں کو بھگاتے بھگاتے ایسا بھگاتے کہ ان کے کلیجے پھنا ہو جاتے, لیکن ہم اس کی زیارت کو نہ چکتے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک مسجد قبا کے اندر دو رکعت نفل نماز کا پڑھنا بیت المقدس کی دو مرتبہ زیارت کرنے سے زیادہ محبوب ہے. تو یہ صحابہ کرام تھے اور ان کے نزدیک مسجد قبا کی یہ اہمیت تھی. تو یہ مسجد قبا کی تعمیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھوٹی تھی, حضرت عمر اور حضرت خلافت کے زمانے تک چھوٹی رہی, یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر کھجور کی شاخیں منگوائی اور پھر اس کو جوائنٹ کیا اور اس کے بعد اس مسجد کی صفائی کی, اس مسجد کی صفائی کی. اس وقت حاضرین نے یہ کہا کہ امیر المؤمنین لائیے ہم صاف کر دیجئے, تو فرمایا کہ نہیں نہیں, عمر کون ہے کہ جس میں آخرت کا مقام یہ ہے کہ شب معراج کے اندر میرا نبی کہتا ہے عمر میں تیرے محل کو دیکھ کر آیا. وہ عمر وہ ہے کہ دنیا میں میرے محبوب نے یہ فرمایا تھا, لو کان بعدی نبی لکان عمر, میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتا. وہ عمر وہ ہے کہ جس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا, عمر جس راستے سے گزرتا ہے اس راستے سے شیطان بھاگ جاتا ہے, جس کی بہادری ایسی ہو, جس کا مرتبہ ایسا ہو, جس کا مقام ایسا ہو, وہ مسجد کی صفائی کے لیے نہیں گھبراتا, وہ مسجد کو صاف کرنے کے اندر نہیں گھبرا رہا ہے. اور آج ہم معمولی عہدے والے کہ جس عہدے کی کوئی ویلیو نہیں مسجد کی صفائی سے بھاگتے ہیں, اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرما دے. تو یہ مسجد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں کچھ بڑی آپ نے کچھ تعمیر کیا, پھر حضرت عمر, وقت زیادہ ہو گیا ہے مختصر طور پہ ختم کر رہا ہوں, حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے کے اندر پھر مسجد نبوی کی تعمیر کے ساتھ ساتھ اور کشادہ کر دی گئی, یہاں تک کہ ایک مینارہ لگایا گیا اور اس طریقے سے لکڑی کی چھت بنائی گئی وغیرہ وغیرہ کام ہوئے. اسوی سن 1956 تک, جیسا کہ تاریخ حرمین شریفین کے مؤلف لکھتے ہیں کہ اس وقت تک سہن بالکل جس کو کہتے ہیں کہ سرخ بجری بچھی ہوئی تھی, بجری کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے پتھر کو, کہ اس طریقے سے اس حیثیت سے تھی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب قبا تشریف لائے تھے تو آپ کی اٹھنی جہاں بیٹھی تھی تو اس وقت اس مسجد قبا کی سہن میں قبا بنا ہوا تھا, اس وقت ایک قبا بنا ہوا تھا, وہ علامت تھی کہ یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اٹھنی بیٹھی. اور یہاں سے اتر کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت کلثوم بن ہدم کے مکان پر تشریف لے گئے, تو فرمایا کہ قبا پہلی مرتبہ تو میں نے دیکھا, دوسری مرتبہ جب گیا تو وہ قبا مٹ چکا تھا, وہاں پر سہن میں ایک پتھر رکھ دیا تھا, اس پتھر کے اوپر اٹھنی کا قدم لگا دیا تھا ایک نشانی کے طور پر تاکہ پتا چل جائے کہ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اٹھنی بیٹھی تھی. اب تو یہ کچھ ہے نہیں, یہاں تک کہ خادم حرمین شریفین شاہ فہد آئے 1407 کے اندر, آج سے 25 سال کے پہلے شاہ فہد نے اس مسجد کو اتنا وسیع کیا, آگے بھی کیا پیچھے بھی کیا دائیں بھی کیا بائیں بھی کیا, اس قدر وسیع کر دیا کہ ساری مسجد کو ایئر کنڈیشن بنا دی.
اور پورے کا پوری مسجد ایئر کنڈیشن بنی ہوئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد میں جس جگہ پر کھڑے ہو کر نماز پڑھائی تھی وہاں اب بھی محراب بنا ہوا ہے, اور وہ محراب آج کی تاریخ تک مسجد قباء کے اندر موجود ہے, وہ محراب آج بھی موجود ہے. فرمایا کہ اس کے بعد شاہ فہد نے اس کے 58 چھوٹے گنبد بنائے, 3 بڑے گنبد بنائے اور 4 مینار قائم کیے. تو یہ مسجد قباء کی مختصر تعریف تاریخ آپ کے سامنے پیش کی. اب مسجد قباء کی تعمیر کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بستی قباء میں کتنے ایام رہے, اس میں مورخین کے مختلف اقوال ہیں, اس کو نقل کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ المنورہ کا سفر آگے بڑھے گا, وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.